امام بارگاہ شہداء کربلا ایف وی ایریا بلاک 20 میں اس وقت ہم موجود ہیں. ایم ڈبلیو ایم صوبہ سندھ کے پولیٹیکل سیکرٹری محمد علی نقوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے ہم بات کریں گے, کیا کہیں گے, کیا لوگوں کے جذبات. ظالم کے خلاف قیام تا قیامت اسی طریقے سے جاری رہے گا, اور یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہر نبی اور ہر قوم پر فرض کیا جاتا رہا ہے کہ وہ ظلم کے خلاف قیام کرتے رہے. عزاداری سید و شہدہ ہمیں انسانیت کا درس دیتی ہے, ظلم کے خلاف نفرت کرنے کا درس دیتی ہے, ظالم کے خلاف جدوجہد کرنے کا درس دیتی ہے, اور ضرورت اس امر کی ہے کہ ہر معاشرے میں جذبہ حریت بیدار ہو تاکہ یہ معاشرہ انسانیت کے ان اعلیٰ اقدار تک پہنچے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معین کیے اسلام کو نافذ کر کے ہم پر. آج جو ہمارے حالات ہیں, اگر میں اپنے ملک کی بات کروں, ٹھیک ہے, بے تحاشا مشکلات ہیں, اور اس مشکلات پہ ہمارے ادارے, ہمارے لوگ بڑی جاں فشانی سے ان سے نمٹ رہے ہیں, انہیں منہ توڑ جواب دے رہے ہیں, سمجھتے ہیں کہ کہیں کوئی کوتاہی ہے. دیکھیے, جہاں تک آپ نے ہمارے جوانوں کی, نو ڈاؤٹ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے جوانوں نے قربانیاں دیں, بہت شہادتیں ہوئیں, ہمارے پولیس کے جوان شہید ہوئے, ہمارے ملت کے جوان, کس کوئی بھی مکتبہ فکر ایسا نہیں بچا جس نے قربانیاں نہیں دی ہوں. پاکستان کی ضرورت ہے کہ امت مسلمہ ایک پیج پر جمع ہو, بلکہ صرف امت مسلمہ نہیں, ہم پاکستانی. سب سے پہلے ہمارا نعرہ ہونا چاہیے کہ ہم پاکستانی ہیں, اور پاکستان میں ہر شخص کو آئین اجازت دیتا ہے کہ وہ اپنے عقیدے کے مطابق اپنی زندگی گزار سکے. آئیے ہم سب مل کر اس پاکستان کو پرامن پاکستان بنائیں, اور یہ حسینیت جسے ہم یہ کہتے ہیں کہ حسین سب کا, اس کا عملی طریقے سے ثبوت دیں. مجھے یہ بتائیے, اس بار اگر میں سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے بات کروں تو کس قسم کے انتظامات ہیں, کس حد تک بہتری ہے, نہیں ہے, کیا آپ کی آبزرویشن ہے؟ دیکھیں, الحمدللہ ہمیں یہ کہتے ہوئے بہت خوشی ہوتی ہے کہ آج کا کراچی گزشتہ کئی سالوں کے کراچی سے بہت زیادہ بہتر ہے. آج ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے, ہماری پولیس کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے, ہماری رینجرز کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے, جنہوں نے اس شہر میں جو خوف طاری تھا لوگوں کے دلوں پر, اس خوف کو توڑا, اور آج جس قسم کے حالات میں آزاداری ہو رہی ہے اور جتنی فریلی ہم شہر میں موو کر رہے ہیں بغیر کسی خوف کے, اس کا سارا کریڈٹ میں ان شہداء کو پیش کرتا ہوں جنہوں نے اپنی جانوں کی قربانی دی اس شہر کو پرامن بنانے. جہاں جہاں ہے خلق رب, جہاں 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 ہے خلق رب, ہے ان میں جو مدد طلب, سبھی کا آسرا حسین ہے.